अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जनाब, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये बात मैं आपको गारंटी से कह रही हूँ कि अगर ये वीडियो आप गौर से और फील करके देखेंगे ना, तो ये 10 मिनट की वीडियो देखने के बाद आपकी ज़िंदगी में वो खुशी ऐड हो जाएगी जो अब तक मिसिंग थी। क्योंकि खुशी जो है ना, वो ख़रीदी नहीं जा सकती। इसका ताल्लुक अमीर या गरीब होने से नहीं है। ये तो एक एहसास है, एक माइंडसेट है जिसको हमने प्रैक्टिस करना है। और एक हाउसवाइफ किस तरह से अपनी आम से ज़िंदगी में खुशियाँ ऐड कर सकती है, उसके लिए कुछ टिप्स शेयर करूँगी मैं आज की वीडियो में। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आपने अपने घर में अच्छी वाइब्स जो है ना, वो क्रिएट करनी है, पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट करनी है। यानी कि हर वो चीज़ जिसे देख के आपको अच्छा फील होता है, वो आपने ऐड करनी है। देखिए, घर चाहे जैसा भी हो ना, अगर वो साफ़ सुथरा हो और ऑर्गेनाइज्ड हो, तो हर किसी को देख के अच्छा फील होता है, पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। तो घर को नीट एंड क्लीन रखें, थोड़ा सा डेकोरेट करें अपने स्टाइल से, उस तरह से जिस तरह से आपको अच्छा लगता है। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप कोई एक्सपेंसिव चीज़ें बाय करें, बल्कि आप DIY करके ख़ुद भी बहुत अच्छे तरीके से घर को डेकोर कर सकते हैं और गुड वाइब्स जो है ना, वो ऐड कर सकते हैं। तो घर में जो भी फालतू सामान है ना, वो सब जो है ना, किसी को दे दें, डोनेट कर दें या फिर सेल कर दें। क्योंकि जितना आपका घर डिक्लटर होगा ना, उतना ही आपको सुकून महसूस होगा और आप ईज़ी और रिलैक्स फील करेंगे। हमें लगता ऐसे है कि अगर हमारे पास ज़्यादा चीज़ें होंगी तो हम ज़्यादा खुश होंगे, लेकिन खुशी एक्चुअली कम चीज़ों में है, कम ख्वाहिशों में है। जितनी हमारी एक्सपेक्टेशंस कम होंगी, उतने हम खुश और मुतमईन रहेंगे। मेरे नज़दीक खुश रहने के लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ना, वो है शुक्रगुजारी। मतलब हमारी ज़िंदगी में जो भी है, जितना है और जैसा भी है, उस पे मुतमईन रहना, उस पे शुक्र अदा करना और राज़ी रहना। और अल्लाह ताला को भी तो ऐसे ही लोग अच्छे लगते हैं ना, जो हर हाल में खुश रहते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और ऐसे लोगों को नो डाउट अल्लाह बहुत ज़्यादा नवाजता है। आपने देखा होगा कि वो लोग जो हर वक्त गिला और शिकायत करते रहते हैं, जो अपनी किस्मत पे राज़ी नहीं होते, उन्हें लोगों से भी शिकवे शिकायतें होती हैं, वो हर वक्त कुटते ही रहते हैं। उनकी ज़िंदगी में जो अच्छी चीज़ें भी हो रही होती हैं ना, वो उनको भी इंजॉय नहीं कर सकते। इसी तरह से आपने उन लोगों को भी देखा होगा जिनके पास बज़ाहिर मालो दौलत नहीं होती, इतनी नेमतें नहीं होती, लेकिन अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत होती है उनके पास, उनका दिल मुतमईन होता है, दिल उनका सुकून में होता है। वो अल्लाह की रज़ा पे राज़ी होते हैं और जो भी है उनके पास और जो नहीं भी है, उस पे भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और खुश नसीबी की तो डेफिनेशन ही यही है ना, कि जो इंसान अपने नसीब पे खुश है, वो खुश नसीब है। और जो इंसान अपने आज पे राज़ी नहीं है, उसे चाहे दुनिया की कोई भी नेमत मिल जाए ना, वो फिर भी खुश नहीं होगा, उसे वो भी कम ही लगेगा, उसको और से और चाहिए होगा। तो हम अगर शुक्र करने पे आएँ, तो अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हैं हमें। हमारी बॉडी में देखें कितना सिस्टम है पूरा। एक चीज़ अगर थोड़ी सी ख़राब हो जाती है ना, तो आप देखें कितना पैसा लगता है, कितनी एफ़र्ट होती है, फिर भी वो चीज़ उस तरह से नहीं बनती जिस तरह से अल्लाह ताला ने बनाई है। तो फिर हमें उस चीज़ की कदर होती है। हर वो चीज़ जो अल्लाह ताला ने हमें ऐसी दे दी है ना, हमें उसकी वैल्यू नहीं है। हम शुक्र करने पे आएँ तो पूरी ज़िंदगी भी हमारी काम है। बस आज से ही अपनी रूटीन बनाएं कि रात को सोने से पहले हर वो नेमत काउंट करें जो अल्लाह ताला ने आपको दी है और अल्लाह का शुक्र अदा करें। और ये आदत अपने बच्चों को भी डालें। आप देखना, ये छोटी सी आदत आपकी ज़िंदगी में इतनी वैल्यू और इतनी खुशियाँ ऐड करेगी। और अगर आप वाकई खुश रहना चाहते हैं ना, तो एक चीज़ आज से ही करनी छोड़ दें जो बहुत कॉमन हो गई है। हम लोग हर वक्त हर किसी के साथ अपना कंपैरिजन कर रहे होते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। देखिए, इस्लाम में भी यही है कि अपने से नीचे वालों को देखो, अपने से ऊपर वाले को अगर कोई भी देखेगा ना, तो उसको अपना आप बहुत छोटा लगेगा, उसके पास जो कुछ भी है ना, उसको बहुत कम लगेगा। तो हमेशा उन लोगों को देखें जो आपसे नीचे के लेवल पे हैं। सोशल मीडिया का जो सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट है ना, वो यही है कि हम दूसरे लोगों की वो चीज़ें देखते हैं जो हमारे पास नहीं होती और उनको खुश नसीब समझते हैं। हम ये नहीं सोचते कि हमारे पास जो चीज़ें हैं, क्या पता उनके पास वो ना हो और वो ज़्यादा वैल्यूएबल हों। फॉर एग्जांपल, आप इंस्टा पे किसी लड़की को देखते हैं जो हर वक्त एक्सपेंसिव कपड़े ख़रीदती है, शॉपिंग करती है, रेस्टोरेंट्स में जाती है महंगे महंगे, और बहुत ही खूबसूरत है देखने में भी, अपने हस्बैंड के साथ भी वो स्टोरीज़ लगाती है। तो आप ऑटोमेटिकली सोचते होंगे ये कितनी लकी है, हर चीज़ है इसके पास। लेकिन क्या पता उसके पास औलाद जैसी नेमत ना हो और वो अपने आप को बिज़ी रखने के लिए, अपने जहन को बिज़ी रखने के लिए इस तरह की एक्टिविटीज़ करती हो। अच्छा, एक बात और, जितनी भी हाउसवाइफ्स देख रही हैं ना मुझे, वो प्लीज़ अपनी डेली रूटीन में अपने लिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर निकाला करें सेल्फ केयर के लिए, और ज़रा बन सवर के रहा करें। क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, हर लड़की फ़िल्टर लगा के आ जाती है और वो देख देख के ना फिर आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स होता है। तो जब आप खुद अच्छे से प्रेजेंटेबल लगेंगे, देखने में अच्छे लगेंगे, तो आपको अच्छा फील होगा, आप खुशी महसूस करेंगे। जो वर्किंग वीमेन होती है ना, वो अपनी ब्यूटी मेंटेनेंस के लिए भी टाइम
ٹائم نکالتی ہیں اور اپ ٹو ڈیٹ رہتی ہیں، کیونکہ یہ ان کی جاب کی بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے. لیکن جو ہاؤس وائفز ہیں وہ تھوڑی لیزی ہو جاتی ہیں اور انہیں یہی ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے ہم نے، کیا کرنا ہے. تو اسی طرح سے وہ گھر میں جو ہے نا پورا دن گھومتی رہتی ہیں. تو اس چیز کا خاص خیال رکھا کریں، خود بھی اچھا فیل ہوگا آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بھی دیکھ کے اچھا لگے گا. انسان جب دیکھنے میں اچھا لگ رہا ہو نا تو اس کے موڈ پہ بھی اس کا اثر ہوتا ہے، اور اچھے موڈ کے ساتھ آپ ہر کام زیادہ اچھے طریقے سے کر سکیں گی، انجوائے کریں گے اس کام کو. اس کے علاوہ گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ نا اپنی ہابیز کے لیے بھی ضرور ٹائم نکالا کریں. کوئی بھی چیز جو آپ کو کرنی اچھی لگتی ہے اس کے لیے چاہے 15 منٹ نکالیں ڈیلی روٹین میں، لیکن نکالیں ضرور. یہ چیز آپ کو خوشی دے گی. وہ چیزیں جو آپ شادی سے پہلے کیا کرتی تھیں وہ آپ کریں. آپ کو اگر پینٹنگ کرنا اچھا لگتا ہے، آپ کو اسٹچنگ اچھی لگتی ہے، یا پھر کوئی بھی ایسی چیز جسے کر کے آپ کو اچھا فیل ہوتا ہے، خوشی ملتی ہے، وہ ضرور کریں. چاہے 10 منٹ ہی نکالیں لیکن نکالیں ضرور. اور اگر آپ کوئی نئی چیز سیکھنا چاہتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے. چاہے آپ گھر پہ آن لائن سیکھ لیں یا پھر گھر سے باہر بھی جانا ہوتا ہے اگر آپ کو، تو ضرور جائیں اور نئی چیزیں سیکھیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو ایک سکل آ جائے گا، کوئی آپ کی لرننگ ہو جائے گی، پلس آپ کو اچھا بھی فیل ہوگا. آپ کو یہ بھی محسوس ہوگا کہ آپ اپنے لیے کچھ کر رہی ہیں، اپنے لیے ٹائم نکال رہی ہیں. گھر پہ رہ کے تو ویسے ہی ٹائم نہیں ملتا کسی کو، کیونکہ کوئی نہ کوئی گھر کا کام نکل ہی آتا ہے. اور اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ کیونکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے ہم گھر پہ ہی ہیں، تو ہم آہستہ آہستہ اپنے کاموں کو اپنے حساب سے کرتے ہیں، جو کہ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. اپنے آپ کو زیادہ اوور برڈن نہیں کرنا چاہیے اور ریلیکس ہو کے انجوائے کر کے کاموں کو کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ کچھ نیا سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پھر آپ کو تھوڑا سا ٹائم نکالنا ہوگا اور اپنے کاموں کو جو ہے نا منیمائز کرنا ہوگا. جب آپ کو پتا ہوگا نا کہ آپ نے اس ٹائم سے اس ٹائم تک گھر سے باہر جانا ہے، تو خود یا باقی سب چیزیں بھی مینیج کر لیں گی. آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی کام شیئر کر سکتی ہیں، یا پھر کاموں کو کم سے کم کر سکتی ہیں. جیسے میل پلاننگ کر لیں، کوکنگ کے ڈیز ڈیسائیڈ کر لیں، کلیننگ کے ڈیز ڈیسائیڈ کر لیں. اس طرح سے تھوڑی ورائٹی آ جائے گی. کام تو وہی ہوں گے اور آپ ہی نہیں کرنے ہوں گے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو وہ بوریت نہیں ہوگی کہ ڈیلی آپ کی وہی روٹین ہے اور ڈیلی آپ وہی کام کر رہے ہیں. پتہ ہے اس سے بھی ڈپریشن اور انزائٹی ہوتی ہے جب آپ ایک ہی چیز ایک ہی روٹین میں کر رہے ہوتے ہیں لگاتار. تو اپنی روٹین جو ہے وہ تھوڑی سی چینج کرتے رہا کریں. میں بھی حالانکہ روٹین فالو کرتی ہوں، لیکن میں اپنی روٹین چینج کرتی رہتی ہوں اور ڈفرینٹ ڈیز میں ڈفرینٹ چیزیں کرتی ہوں. تو اس طرح سے میں زیادہ پروڈکٹیو ہو کے ہر کام کو کر سکتی ہوں. اچھا، کام کے دوران بریک لینا بھی بہت ضروری ہے. کبھی کبھی ایک چائے کا کپ بھی آپ کو فریش کر دیتا ہے. تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بیٹھ کے چائے انجوائے کریں اور ٹی وی شو لگا لیں کوئی، یا پھر بچوں کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کریں. یہ سب چیزیں بھی نا آپ کو اچھا فیل دیں گی اور آپ کو خوشی محسوس ہوگی ان سب چیزوں میں. کبھی گھر میں بیٹھے بیٹھے نا کوئی فضول سے خیال آنے لگتے ہیں، کوئی نیگیٹو سوچیں آ رہی ہوتی ہیں، تو ایسے میں جگہ چینج کر لیں. ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں چلے جائیں، یا پھر بیسٹ ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے واک پہ چلے جائیں. جب آپ گھر سے باہر جاتے ہیں، نیچر میں جاتے ہیں نا، تو پھر آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور نظر آتی ہے جس سے آپ کا دل اور دماغ دونوں فریش ہو جاتے ہیں اور آپ اچھا فیل کرتے ہیں. ورنہ ہاؤس وائف جو ہیں وہ گھر میں رہ رہ کے بھی نا ڈپریس فیل کرتی ہیں. اسپیشلی اگر جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں تو پھر آپ کو پتہ ہے اور طرح کے مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں. تو کبھی کسی کی بھی بات کو اہمیت نہ دیں. کوئی اگر کچھ غلط بول بھی دیتا ہے نا تو اگنور کریں، وہ سب سے بیسٹ سولوشن ہے. اور اگر کوئی اپنی لمٹس کراس کرتا ہے تو پھر آپ کو بھی طریقے میں اپنی لمٹس میں رہ کے اس کو جواب دینا ہوتا ہے. آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی. ہر بات پہ چپ نہیں رہنا ہوتا، ہر چیز کو برداشت نہیں کرنا ہوتا. کچھ چیزوں پہ ہم نے خود کے لیے جو نا سٹینڈ لینا ہوتا ہے، اور یہ ہماری مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ہم رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لیں اور سٹینڈ لیں. پھر کمپرومائز بھی نا ایک حد تک ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ہر چیز ہر حال میں بس برداشت کرتے جاؤ اور اپنے آپ کو قربان کر دو. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ جوائنٹ فیملی میں آپ کے بچوں کی صحیح پرورش نہیں ہو رہی، وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں، یا آپ کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے، تو آپ اس پہ بالکل سٹینڈ لیں، ڈیسیجن لیں. اور آپ کا رائٹ ہے، آپ کو الگ گھر، آپ کو الگ پورشن ایٹ لیسٹ مل ہی سکتا ہے جہاں آپ اپنی مرضی سے اپنی اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں اور اسے انجوائے کریں. کیونکہ زندگی اتنی خوبصورت ہے، اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنا چاہیے. تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سیلیبریٹ کریں. ہم ایکچولی بڑی بڑی خوشیوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ خوشی جو ہے نا وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہی چھپی ہوتی ہے. اور خوش رہنے کے لیے نا آپ کے پریزنٹ میں ہونا بہت ضروری ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہمارے پاس میں کوئی نہ کوئی ایسا ایکسپیرینس ضرور ہوتا ہے ہمارا، جیسے کسی نے ہمارے ساتھ غلط کیا ہوتا ہے یا ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہوتی ہے. تو اگر کسی نے آپ کے ساتھ کتنا بھی برا کیا ہے، آپ اسے معاف کر دیں. آپ یقین کریں اتنا لائٹ اور اتنا اچھا فیل کریں گے آپ. اور اگر آپ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو آپ جا
کے خود معافی مانگ لیں، اللہ سے بھی توبہ کر لیں. اللہ تو بالکل معاف کرنے والا ہے اور گناہوں کو بخشنے والا ہے. تو اس بیگیج کے ساتھ آپ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکیں گے. تو سب سے پہلے تو اپنا وہ بوجھ اتار دیں اور فیوچر کی ٹینشن تو بالکل بھی نہیں لینی. بس آج کے دن میں آپ اپنا بیسٹ پرفارم کریں اور کل کی ٹینشن بالکل نہ لیں. جو کچھ بھی ہے سب اللہ پہ چھوڑ دیں. یہ جو توکل ہے نا، یہ بہت بڑی چیز ہے. جب آپ اپنے سارے معاملات اللہ کے حوالے کر دیتے نا تو آپ کے اندر ایک سکون سا آ جاتا ہے، اور یہ جو دل کا سکون ہے نا، یہی تو اصل خوشی ہے. اور خوشی ہمیشہ بانٹنے میں ہوتی ہے. تو آپ کے پاس چاہے کچھ بھی ہے نا، اسے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، اسے بانٹیں. اس سے آپ کی چیزیں کم نہیں ہوں گی، وہ زیادہ ہی ہوں گی. چاہے وہ مال و دولت ہے، چاہے وہ علم ہے، یا کوئی بھی چیز ہے. اور کسی کو کچھ نہیں دے سکتے تو ایک اسمائل ہی دے دیں، وہ بھی جو ہے نا ایک بلیسنگ ہے. آپ جلدی سے ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسے لگی. میں ملوں گی آپ سے بہت جلد نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.